अला बननी शुरू हो गई, थोड़ा पीछे हो गया। ये बताएं आप महबूबा किधर फिर रहे हैं? दूर हो जाए, السلام علیکم۔ ہاں بھائی عبید، ہم ہی ان ٹبان پہ پڑا پہاڑن پہ، ہاں یہ تو نظر آ رہا ہے، ہاں پہاڑن پہ چڑھا پڑا ہم۔ اس آر کتاب شہر ہے، پرے شہر سبز ہے، یہ پہاڑن پہ ہاں یہ نظر آ رہا سارا پہاڑ، ان کے اوپر برف ہے، یہ ان کا گھر ہے ازبکستان والا، ان کا گامن میں رہواں، یہ بھیڑ بکری نے چراواں، اور یہ سارا میرا سنگی ساتھیاں جو ہم کٹھا ہوں کمپنی میں کام کراں، کوئی شعیب صاحب ٹوپی لے کے بیٹھا، اور یہ زاہد صاحب ہیں اینک لگار، ہاں یو رانو صاحب ہے رانو اعجاز، یہ شکیل صاحب ہاں، وہ مون بھائی ہیں، ویسے نام صحیح نہ کیے فضل الرحمان یا کو نام ہے صحیح ہے، پر یا سو مون کے ہواں چاند ملوک ہے نا یوں، ہاں ملوک سو ہن چاند کے ہواں ہیں ازبکستان میں۔ یہ بھولا صاحب ہے جا کے لٹ گری ہیں نا لٹ، ہاں یا کہ ایشوریہ رائے کی طرح لٹ آ رہی ہیں، یہ بھولو ہے، بھولو بھولو ہے نا، ویسے ہم نے بنا رکھو بھولو۔ یہ شاہد صاحب ہاں، یہ انصر صاحب ہاں، ہاں اور یہ پہاڑی علاقوں، یہ سارو برف ہے، اوپر بڑا خوبصورت علاقوں، سیم ایسے ہی ہے جیسے پاکستان میں مری کو علاقوں نہ ہیں، ہاں یوں میرا خیال ہے خوبصورت علاقوں ازبکستان کو، ہمارے بالکل قریب ہے، کوئی تقریباً ہم نے 10 کلو میٹر سفر کرو، 10 کلو میٹر اپنا یعنی کہ کمپنی سو پیدل، 10 کلو میٹر کے بعد ہم ہند پہنچ گا، ہاں ابھی ہماری صلاح ہے، اور اوپر جان کے ابھی کھا پی رہا تھک گا ہم، اب پہاڑوں کے اوپر جان کی صلاح ہے ہماری، ہاں لیکن کچھ لوگ تھک گا، ہاں پھر انشاءاللہ ہم پہنچیں گا۔